आदाब अर्ज़ नाज़रीन, एक जैसे ख़बरनामे में आपका खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं एक जैसे ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें हो तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन खबरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जैसे ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। बेबाक बेखौफ बेलाग आपकी आवाज़ एक जैसे ख़बरनामा। कोरोना को रोकने के लिए लॉकडाउन की ज़रूरत नहीं। इलाहाबाद हाई कोर्ट का फैसले पर सुप्रीम कोर्ट की रोक। नई दिल्ली, सुप्रीम कोर्ट ने कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए नाफिज किए जाने वाले लॉकडाउन पर उबूरी रोक लगा दी है। मुल्क भर में कोरोना केसेस में इजाफे के पेश नज़र बहुत सी रियासतों ने नाइट कर्फ्यू नाफिज किया है, जबकि चंद ने लॉकडाउन नाफिज कर दिया है। महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और दिल्ली जैसी रियासतों ने पहले ही से आर्जी तौर पर लॉकडाउन नाफिज कर दिया है। ताहम यूपी के कुछ अजला में कोरोना की शिद्दत में ज़बरदस्त इजाफे को देखते हुए इलाहाबाद हाई कोर्ट ने योगी हुकूमत को 5 अजला में लॉकडाउन नाफिज करने की हिदायत दी है, क्योंकि मुस्बित केसों की तादाद में इजाफा हो रहा है। योगी हुकूमत ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया, जिस पर समाअत करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले पर रोक लगा दी और अदालत ने तबसरा किया कि कोरोना को रोकने के लिए लॉकडाउन ज़रूरी है। अलबत्ता रियासती हुकूमत को कोरोना के फैलाव को कम करने के लिए सख्त इक़दाम उठाना चाहिए। अब 18 साल से ज़ायद उम्र के अफराद को भी टीका देने हुकूमत का फैसला। नाजरीन, मरकज़ी हुकूमत ने कोरोना के बढ़ते हुए केसेस के पेश नज़र 1 मई से 18 साल से ज़ायद उम्र के आम अफराद को कोरोना वैक्सीन देने का ऐलान किया है। वाज़ेह रहे कि कोरोना वैक्सीन अभी तक सिर्फ 45 से ज़्यादा उम्र के अफराद को ही कोरोना वैक्सीन दी जा रही थी। ताज़ा तौर पर हुकूमत ने 18 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों को वैक्सीन देने का फैसला किया है। 18 साल से ज़्यादा उम्र के अफराद covid.gov.in के ज़रिए अपना नाम इंदराज करके वैक्सीन के हुसूल के लिए बुकिंग करवा सकते हैं। इस पोर्टल पर रोज़ाना 1 करोड़ रजिस्ट्रेशन हो सकेंगे। इसकी मदद से हर दिन 50 लाख अफराद को दी जाने वैक्सीन की तफसीलात रिकॉर्ड की जा सकती है। इंदराज के बाद वैक्सीनेशन की तारीख, वक्त और जगह के बारे में इत्तला दी जाएगी। ताहम कुछ रियासतों में वैक्सीन लेने के लिए मुख्तलिफ मराकिज़ पर रजिस्ट्रेशन की सहूलत मौजूद है। नाज़रीन, दुनिया भर में कोरोना वबा का कहर बढ़ता ही जा रहा है। वहीं पर अंदरून मुल्क में भी कोरोना वबा का कहर तेज़ी के साथ चल रहा है। नाज़रीन, जहां अमीर और गरीब सब इस वबा से मुतासिर हो रहे हैं, वहीं पर सियासी कायदीन भी इस वबा से मुतासिर होते दिखाई दे रहे हैं। गुज़िश्ता रोज़ रियासत तेलंगाना का वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव कोरोना वबा से मुतासिर हुए थे और आज राहुल गांधी भी कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं। कांग्रेस के साबिक़ा सदर राहुल गांधी व रुकन पार्लियामेंट कोरोना वायरस से मुतासिर हो गए हैं। इस बात की इत्तला राहुल गांधी ने खुद अपने ट्विटर पर दी है। इन्होंने कहा है कि कोरोना के अलामत ज़ाहिर होने पर इन्होंने टेस्ट करवाया, जिसमें वो मुस्बित पाए गए। इन्होंने पार्टी कायदीन को मशवरा दिया है कि हालिया दिनों में उनसे मुलाकात करने वाले भी अपने कोरोना टेस्ट करवा लें। कौमी तालीमी पॉलिसी पर मरकज़ी वज़ीर रमेश पोखरियाल को ऑल इंडिया आइडियल टीचर्स एसोसिएशन के कौमी सदर शेख अब्दुल रहीम का मकतूब। ऑल इंडिया आइडियल टीचर्स एसोसिएशन के कौमी सदर जनाब शेख अब्दुल रहीम ने एक अखबारी बयान जारी करते हुए मरकज़ी वज़ीर बराए तालीम श्री रमेश पोखरियाल तशानक हुकूमत हिंद से इस बात का मुतालबा किया कि कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 ईस्वी का उर्दू तर्जुमा मुल्क के उर्दूदान तबके के इस्तेफादे के लिए शाया किया जाए। वज़ीर मोहतरम के नाम जारी अपने मकतूब में इन्होंने कहा है कि सरकारी वेबसाइट पर मुल्क की तमाम ही
बड़ी ज़बानों में उसका तर्जुमा मौजूद है, जबकि उर्दू ज़बान में तर्जुमे को मुहैया नहीं किया जा सका, जबकि उर्दू इस मुल्क की उन ज़बानों में शामिल है जिसका जिक्र मुल्क के आइन के शेड्यूल 6 के तहत किए गए ज़बानों से मुताल्लिक़ है। इन्होंने इस बात पर तशवीश का इज़हार किया कि एक बड़ी तादाद मुल्क में उर्दू ज़बान बोलने वाली है, मगर वो कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 ईस्वी ऐसे मुस्तफ़ीद होने और पॉलिसी को सही मायनों में समझने से कासिर है। इन्होंने वज़ीर से इस बात की गुजारिश की कि तालीमी पॉलिसी को उर्दू में तर्जुमा कराने का मुनासिब नज़्म कराने वाले इसको सरकारी वेबसाइट पर दस्तियाब कराया जाए ताकि उर्दूदां तबके से भरपूर फ़ायदा उठाए। उन्होंने अपने मकतूब में वज़ीर मोहतरम से इस बात की उम्मीद का इजहार भी किया कि जिस तरह दीगर ज़बानों में तालीमी पॉलिसी आवाम के लिए दस्तियाब है, उसी तरह हुकूमत उर्दू की अहमियत के पेश नज़र हमारी गुजारिश पर तालीमी पॉलिसी को उर्दू में शाया करके शुक्रिया का मौका देंगे। रियासत तेलंगाना में कर्फ्यू के दौरान क्या खुला रहेगा? तेलंगाना में इन खिदमात को नाइट कर्फ्यू से मुस्तस्ना रखा गया है। इमरजेंसी खिदमात, पेट्रोल बंक्स, मेडिकल शॉप्स, डायग्नोस्टिक सेंटर, हॉस्पिटल्स, खानगी सिक्योरिटी सर्विसेज, ई कामर्स खिदमात, ग़िज़ाई तकसीम के मराकिज़, कोल्ड स्टोरेज, गोदाम खुले रहेंगे। इसी तरह तैयारों, ट्रेनों और बसों के मुसाफिरीन को भी वैलिड टिकट दिखाने पर सफ़र की इजाज़त रहेगी। इलाज के लिए अस्पताल जाने वाले मरीज़ों को भी कर्फ्यू से मुस्तस्ना करार दिया गया। हुकूमत ने वाज़ेह किया कि इन रियासती सफ़र के लिए भी किसी तरह के पास की कोई ज़रूरत नहीं होगी। नाज़रीन, मुल्क भर में कोरोना वायरस का कहर तेज़ी के साथ फैल रहा है। मुल्क में सूरत हाल इंतहाई ख़तरनाक होते जा रही है। ऑक्सीजन गैस की सिलेंडरों की कमी माने खैज़ बनी हुई है। मुल्क में कोरोना वायरस के 2.59 लाख से ज़्यादा केसेस दर्ज हुए हैं। मुल्क में जानलेवा और मौजी कोरोना वायरस कोविड-19 का खैर बढ़ता ही जा रहा है और वहीं पर गैस सिलेंडरों की कमी माने खैज़ बनी हुई है और गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में इस वायरस से मुतासिर होने की मज़ीद इत्तलात मिल रही है। मुल्क में 2,59,000 से ज़्यादा नए केसेस दर्ज हुए हैं। इस वबा से मज़ीद 1,761 अफराद हलाक हुए हैं। मरकज़ी वज़ारत सेहत की जानिब से मंगल की सुबह जारी करदा एदाद और शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में 2,59,170 नए केसेस दर्ज होने के साथ ही मुतासरीन की तादाद बढ़कर 1,53,21,059 हो गई है। ताहम मुतासरा अफराद की तादाद कल के मुकाबले में आज कम है। इस दौरान रिकॉर्ड 1,54,761 मरीज सेहतमंद हुए हैं, जिससे शफाया मरीजों की तादाद 1,61,08,592 हो चुकी है। मुल्क में कोरोना के मुस्बित मरीज तेजी से बढ़ रहे हैं और 20 लाख से तजावुज़ करके 20,31,977 हो चुके हैं। इस अरसे में मजीद 1,761 मरीजों की मौत के साथ ही मुल्क में जानलेवा वबा से मरने वालों की तादाद 1,80,530 हो गई है। मुल्क में मजमूई तौर पर अब तक 12,71,32,113 अफराद को कोरोना वैक्सीनेशन दिए जा चुके हैं। मुल्क में कोरोना से शफायात की शरह 25.56%, एक्टिव केसेस की शरह 13.26% और अमवात की शरह 1.18% तक जा चुकी है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी वैक्सीन बनाने वाली कंपनियों के साथ मीटिंग करेंगे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मंगल की शाम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए टीका बनाने वाली कंपनियों के नुमाइंदों के साथ बातचीत करेंगे। वज़ारत सेहत के एक सीनियर अफसर ने बताया कि मीटिंग के दौरान वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के कोविड-19 टीके की सलाहियत को बढ़ाने पर बातचीत की उम्मीद है। अफसर ने कहा है कि पीर को हुकूमत ने 1 मई से टीकाकारी के तीसरे मरहले में 18 बरस से ज़्यादा उम्र के लोगों को भी टीका लगाने का फैसला किया गया है, जिससे टीके की मांग में इजाफा होगा। कई रियासतों ने वैक्सीन की कमी का इल्ज़ाम लगाया था, जिसमें कहा गया कि टीके की कमी की वजह से कई मरकज़ हुकूमत के इस दावे के बावजूद
बंद कर दिए गए हैं कि मुल्क में वैक्सीन की कोई कमी नहीं है। कोविशील्ड और कोवैक्सीन के बाद हुकूमत ने हंगामी हालात में रूस की स्पुतनिक वी तीसरे कोविड-19 वैक्सीन कोविड वी का टीका लगाने की मंजूरी दे दी है। ड्रग्स कंट्रोल जनरल इंडिया DCGI की मौज़ूआती कमेटी की सिफारिश की बुनियाद पर टीके की हंगामी इस्तेमाल के लिए इजाज़त दे दी गई है। मिस्टर वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की कल डॉक्टरों और फार्मा कंपनियों के बाद इनके ग्रुपों के साथ ये तीसरी बातचीत होगी। इन्होंने 16 अप्रैल को मुल्क में ऑक्सीजन की दस्तयाबी की सूरत हाल का जायज़ा लिया था। ख्याल रहे कि मुल्क में अब तक 1012.72 करोड़ से ज़्यादा लोगों को कोरोना वायरस का टीका लगाया जा चुका है। मुल्क में कोरोना वायरस कोविड-19 की हंगामी सूरत हाल के बाद लॉकडाउन के बाद बाजार सुनसान, मजदूरों की नकल मकानी तेज़ हो गई है। नाज़रीन, कौमी दारुल हुकूमत दिल्ली में लॉकडाउन के पहले दिन मंगल को मसरूफ़ तरीन बाजार सुनसान रहे और रेलवे स्टेशनों और बस अड्डों पर महाजिर मजदूरों की भीड़ देखी गई। वज़ीर आला इंदिरा केजरीवाल के पीर के रोज़ लॉकडाउन का ऐलान करने के बाद ही महाजिर मजदूरों की भारी भीड़ आनंद विहार बस स्टेशन, रेलवे स्टेशन और बैन रियासती बस अड्डे पर देखी गई, जो मुसलसल बढ़ती ही जा रही है। नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर भी बड़ी तादाद में मजदूर अपनी अपनी रियासतों को वापस जाने के लिए जमा हुए थे। दिल्ली में कोरोना केसेस में इजाफे के बाद मिस्टर अरविंद केजरीवाल ने लेफ्टिनेंट गवर्नर अनिल बैजल से मीटिंग के बाद अगले पीर की सुबह 5 बजे तक के लिए लॉकडाउन का ऐलान किया था और मजदूरों से अपने घरों को वापस न जाने की अपील की थी। वज़ीर आला ने लॉकडाउन के ऐलान के बाद आनंद विहार, कौशाम्बी बस अड्डे और लोगों की भारी भीड़ जमा हो गई है और कोविड के ज़ाब्तों पर भी अमल नहीं किया जा रहा था। ज़्यादातर लोगों का कहना था कि कोरोना वायरस पर काबू पाने के बाद ही वो सभी दिल्ली लौटेंगे। जब कुछ फैक्ट्रियों के बंद होने के बाद मजदूर वापस अपने घरों को लौट रहे थे। महबूबा मुफ्ती साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मनमोहन सिंह की सेहतयाबी के लिए दुआ गो। नाज़रीन, PDP सदर और साबिक़ा वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ने सीनियर कांग्रेस कायद और साबिक़ा वज़ीर-ए-आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की है। बता दें कि डॉक्टर मनमोहन सिंह को पीर के रोज़ ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल एंड साइंस दिल्ली के ट्रामा सेंटर में दाखिल किया गया था, जहां उनका कोरोना टेस्ट मुस्बित आया है। महबूबा मुफ्ती ने साबिक़ा वज़ीर-ए-आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह का कोरोना टेस्ट मुस्बित आने के रद्द-ए-अमल में अपने एक ट्वीट में कहा, मुझे मनमोहन सिंह जी को जानने का एजाज़ हासिल है। वो एक मुनकसिरुल मिजाज और शाइस्ता शख्सियत है के मालिक हैं। मुल्क की तरक्की के लिए उनकी खिदमत को अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। मैं उनकी जल्द सेहतयाबी के लिए दस्त बदुआ हूँ। मरकज़ी वज़ीर सेहत डॉक्टर हरीश देववर्धन ने कहा कि साबिक़ा वज़ीर-ए-आज़म की सेहत मुस्तहकम है। इन्होंने अपने एक ट्वीट में कहा कि दिल्ली के एम्स में डॉक्टर मनमोहन सिंह की सेहत के बारे में उनकी निगरानी करने वाले डॉक्टरों की टीम के साथ बातचीत की है। उनकी हालत मुस्तहकम है। उन्हें बेहतरीन मुमकिन तिब्बी निगहदाश्त फराहम की जा रही है। हम सब उनकी जल्द सेहतयाबी की दुआ करते हैं। यूपी के 5 शहरों में तालाबंदी के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट की पाबंदी। सुप्रीम कोर्ट ने कोरोना वायरस के आलमी वबा के तेज़ी से फैलने के सबब उत्तर प्रदेश के 5 शहरों में लॉकडाउन नाफिज करने के इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले पर मंगल के रोज़ रोक लगा दी है। हाई कोर्ट ने हुकूमत उत्तर प्रदेश को कोरोना वायरस की संगीन सूरत हाल के पेश नज़र प्रयागराज, लखनऊ, कानपुर, बनारस और गोरखपुर में 26 अप्रैल तक मुकम्मल तालाबंदी नाफिज करने की हिदायत दी है। चीफ जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े, जस्टिस एस बोपन्ना और जस्टिस वी रामा सुब्रमण्यम पर मुश्तमिल डिवीज़न बेंच ने सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता के दलाइल सुनने के बाद हाई कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद रोक दी और 2 हफ्तों के बाद मामले की समाअत का फैसला किया। हुकूमत उत्तर प्रदेश की जानिब से पेश होने वाले मिस्टर तुषार मेहता ने दलील दी कि अदालती हुक्म के जरिए 5 शहरों में मुकम्मल तालाबंदी इंतजामी मुश्किलात का सबब बनेगी। फिलिपाइन ने हिंदुस्तान बायोटेक के कोवैक्सीन टीके को मंजूरी दी है।
ناظرین، فلپائن نے ہندوستان کے بایوٹیک کورونا وائرس کوو ویکسین ٹیکے کو ایمرجنسی استعمال کی اجازت دے دی ہے۔ ملک نے فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن FDA نے یہ معلومات دی ہے۔ FDA کے ڈائریکٹر جنرل ریلینڈو ایزیک ڈومنگو منگل کو منیلا میں پریس ریلیز نیوز سروس کے ذریعے اس ویکسین کو ہنگامی استعمال میں شروع کرنے کی تصدیق کی ہے۔ فلپائن، پلاؤ اور مائکرونیشیا میں ہندوستان کے سفیر شمبھو کمارن نے ٹویٹر پر اس منظوری کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا ہے کہ کووڈ کے خلاف جنگ میں فیصلہ کن اقدام ہے۔ پاکستان قومی اسمبلی میں فرانس سمیت دیگر ممالک سے توہین رسالت کا معاملہ اٹھانے کے لیے قرارداد پیش کی گئی ہے۔ قومی اسمبلی میں فرانس سمیت دیگر ممالک سے توہین رسالت کا معاملہ اٹھانے کے لیے قرارداد پیش کر دی گئی ہے۔ قرارداد میں کہا گیا ہے کہ فرانسیسی صدر کی جانب سے اظہار رائے کی آزادی کے نام پر کروڑوں مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچانے والے عناصر کی حوصلہ افزائی انتہائی افسوسناک ہے۔ لہٰذا یہ ایوان مطالبہ کرتا ہے کہ فرانسیسی سفیر کو ملک سے نکالنے کے مسئلے پر بحث کی جائے۔ تمام یورپی ممالک کو بالعموم اور فرانس کو بالخصوص اس معاملے کی سنگینی سے آگاہ کیا جائے۔ تمام مسلک ممالک سے معاملے پر سیر حاصل بات کی جائے اور اس مسئلے کو اجتماعی طور پر بین الاقوامی فورمز پر اٹھایا جائے۔ دوسری جانب لاہور کی ضلع انتظامیہ نے کالعدم تحریک لبیک پاکستان کے سربراہ سعد حسین رضوی کی لاہور کی کوٹ لکھیت جیل سے رہائی کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ لاہور کی ضلع انتظامیہ کی ایک اعلیٰ عہدیدار نے اردو نیوز کے نامہ نگار رائے شاہ نواز کو بتایا کہ سعد حسین رضوی کی رہائی کے احکامات جاری کیے گئے ہیں، جس کے بعد ان کی رہائی عمل میں آئے گی۔ سپرنٹنڈنٹ کوٹ لکھت جیل اسد واڑائچ کے مطابق ابھی تک ان کو سعد رضوی کی رہائی کے احکامات موصول نہیں ہوئے ہیں۔ ناظرین، حکومت اور تحریک لبیک پاکستان میں مذاکرات کے بعد قومی اسمبلی کا اجلاس آج منگل کو ہو رہا ہے۔ لاہور میں یتیم خانہ چوک کے اطراف انٹرنیٹ اور فون سروس بحال ہو گئی ہے، تاہم ابھی تک تحریک لبیک کا دھرنا جاری ہے۔ منگل کی صبح وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا تھا کہ حکومت پاکستان اور تحریک لبیک کے درمیان طویل مذاکرات کے بعد یہ طے پایا گیا ہے کہ آج منگل کو فرانسیسی سفیر کی ملک بدری کی قرارداد قومی اسمبلی میں پیش کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ تحریک لبیک پورے ملک سے خاص طور پر لاہور کی مسجد سے دھرنے کو ختم کر دے گی، اور منگل کی درمیانی شب ٹویٹر اکاؤنٹ پر اپنے ویڈیو بیان میں شیخ رشید نے کہا کہ بات چیت اور مذاکرات کا سلسلہ آگے بڑھایا جائے گا۔ جن لوگوں کے خلاف فورتھ شیڈول سمیت دیگر مقدمات درج ہیں ان کو بھی اخراج کیا جائے گا۔ اس کا تفصیلی بیان آج شام یا کل پریس کانفرنس میں جاری ہوگا۔ تاہم لاہور میں اردو نیوز کے نمائندے رائے شاہ نواز کے مطابق ابھی بھی تحریک لبیک کا دھرنا جاری ہے۔ رابطہ کرنے پر دھرنے کا کہنا تھا کہ مرکزی قیادت ظہر کی نماز کے بعد پریس کانفرنس میں اہم اعلانات کرے گی۔ قبل ازیں حکومت نے دعویٰ کیا تھا کہ اس کی اور کالعدم تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں۔ اردو نیوز سے بات کرتے ہوئے حکومتی مذاکراتی کمیٹی کے ایک رکن نے نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پر بتایا تھا کہ تحریک لبیک دھرنا ختم کرنے پر رضامند ہو گئی ہے۔ تحریک لبیک کے جن کارکنان پر مقدمات عدالت میں ہیں اس پر عدالتی کارروائی جاری رہے گی۔ فرانس کے سفیر کو ملک سے نکالنے اور نہ نکالنے کے معاملے پر پرائیویٹ ممبر ایک قرارداد لائیں گے جس پر اسمبلی میں بحث ہو جائے گی اور جو کچھ طے پائے گا اس پر عمل ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ تحریک لبیک کی جانب سے دھرنا ختم کرنے اور مذاکرات کی کامیابی کے حوالے سے باقاعدہ اعلان کیا جائے گا۔ حکومت کی طرف سے مذاکرات کے ادوار میں نمائندگی وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد، وفاقی وزیر مذہبی امور نور الحق قادری، گورنر پنجاب غلام سرور، وزیر اعظم کے نمائندے خصوصی مولانا طاہر اشرفی اور دیگر نے شرکت کی۔ تحریک لبیک کی طرف سے مذاکرات میں مولانا شفیق امینی بغدادی اور دیگر شریک ہوئے۔ دوسری طرف لاہور میں علماء کی جانب سے پریس کانفرنس کرتے ہوئے صاحبزادہ حامد رضا ابوالخیر زبیر، خواجہ غلام قطب الدین صاحبزادہ حامد رضا، جلیل احمد
شرق پوری نے بتایا کہ حکومت کے ساتھ مذاکرات میں فرانسیسی سفیر کو نکالنے کے حوالے سے قومی اسمبلی میں قرارداد لانے اور گرفتار افراد کی رہائی کے حوالے سے اتفاق رائے ہو گیا ہے۔ تحریک لبیک سے مذاکرات کرنے والے علماء اہل سنت کے وفد کی جانب سے حامد رضا نے اپنے ویڈیو بیان میں کہا کہ عوام کو مذاکرات کی کامیابی پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے کارکنوں کی رہائی کا مرحلہ آج منگل سے شروع ہو جائے گا۔ 4 شیڈول میں ڈالے گئے افراد پر نظر ثانی کی جائے گی۔ حامد رضا نے یہ بھی کہا کہ پرائیویٹ ممبر ڈے پر فرانسیسی سفیر سے متعلق قرارداد پیش کی جائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم حکومتی کمیٹی نہیں ثالثی کا کردار ادا کیا ہے، حکومت کی طرف سے لچک کا مظاہرہ کرنے پر شکریہ ادا کرتے ہیں، امید ہے کہ حکومت معاہدے پر عمل کرے گی۔ یاد رہے کہ کل عدم تحریک لبیک نے منگل 20 اپریل کو اسلام آباد کی طرف سے لانگ مارچ کی کال دے رکھی تھی، جس کے پیش نظر راولپنڈی اسلام آباد میں سیکورٹی سخت کر دی گئی تھی اور فیض آباد کو بڑے کینٹینر لگا کر ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا تھا۔ اتوار کو لاہور میں ٹی ایل پی اور پولیس کے درمیان خونی تصادم کے بعد تنظیمات اور علماء اہل سنت کی جانب سے ملک بھر میں سوموار کو ہڑتال کی کال دی گئی تھی، جس کے باعث کراچی، لاہور، راولپنڈی سمیت بڑے شہروں میں جزوی ہڑتال دیکھنے میں آئی تھی۔ مقامی میڈیا کے مطابق حکومت اور تحریک لبیک کے درمیان لاہور میں اتوار اور سوموار کو مذاکرات کے متعدد ادوار ہوئے ہیں۔ علاوہ ازیں پنجاب کے وزیر مذہبی امور سعید الحسین شاہ نے ایک ویڈیو پیغام میں کہا کہ بریک تھرو میں کامیاب ہو گئے ہیں، تمام مراحل کامیابی سے طے پا گئے ہیں، ماہ رمضان کی برکت سے ملک ایک بڑے فتنے سے بچ گیا۔ تحریک لبیک اب اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ نہیں کرے گی۔ مذاکرات کے بعد حکومت پاکستان اور تحریک لبیک کے درمیان طویل مذاکرات کے بعد یہ بات طے پا گئی ہے کہ ہم آج قومی اسمبلی میں فرانسیسی سفیر کی ملک بدری کی قرارداد پیش کریں گے اور تحریک لبیک سارے ملک سے، جس میں کہ خاص طور پر مسجد رحمت للعالمین سے بھی دھرنے کو ختم کیا جائے گا اور بات چیت اور مذاکرات کا سلسلہ آگے بڑھایا جائے گا، اور جن لوگوں کے خلاف مقدمات درج ہیں سمیت 4 شیڈول کے، ان کا بھی اخراج کیا جائے گا۔ اس پر تفصیلی بیان جو ہے میں آج شام یا کل دوپہر کسی وقت پریس کانفرنس کے ایران کے ساتھ نیا جوہری معاہدہ ڈرافٹ کے مرحلے میں اپریل میں امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کا آغاز ویانا میں ہوا تھا۔ ویانا میں سفیروں کا کہنا ہے کہ مذاکرات کار ایران کے ساتھ جوہری معاہدے کی بحالی کے لیے ایک معاہدہ کا ڈرافٹ بنانے کے قریب ہیں۔ عالم نیوز کے مطابق ویانا میں فریقین کے درمیان بات چیت جاری ہے، جس کا مقصد ایران کا عالمی طاقتور کے ساتھ معاہدے کو بچانا ہے۔ ویانا کے لیے روسی سفیر میخائل الیانوف نے پیر کو بتایا کہ مذاکرات کا ڈرافٹ بنانے کے مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ عملی حل اب بھی بہت دور ہے، لیکن ہم عام بات چیت سے اب مقصد کے حصول کے لیے مخصوص اقدامات پر متفق ہونے کی جانب بڑھ گئے ہیں۔ یورپی یونین کے اعلیٰ سفارتکار جوزیف بوریل نے کہا ہے کہ ان کی سیاسی ڈائریکٹر اندریخے مورا، جو مذاکرات کی صدارت کر رہے ہیں، جمعے کو برسلز سے ویانا واپس جا چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میرے خیال میں یہ ایک اچھی نیت ہے کہ معاہدہ تک پہنچائے جانے اور یہ ایک اچھی خبر ہے۔ انہوں نے کہا کہ میرے خیال میں فریقین معاہدے پر پہنچنے کے لیے دلچسپی رکھتے ہیں اور اب وہ جنرل سے زیادہ توجہ طلب امور کی جانب بڑھ رہے ہیں، جو واضح طور پر ایک طرف پابندیاں اٹھانا اور دوسری جانب جوہری معاہدے پر عمل درآمد کے معاملات ہیں۔ عالمی طاقتوں کے ساتھ ایران کے 2018 عیسوی کے جوہری معاہدے کو بچانے کے لیے اس وقت سے کوششیں کی جا رہی ہیں، جب سے امریکہ نے اس معاہدے سے دستبرداری کا اعلان کیا تھا اور ایران پر دوبارہ پابندیاں نافذ کر دیں۔ اس کے بعد ایران نے جوہری معاہدے کے خلاف ورزی کرتے ہوئے یورینیم کی افزودگی بڑھا دی تھی۔ ناظرین، نئے امریکی صدر جو بائیڈن نے ایران کو اس شرط پر پابندیاں نرم کرنے کی پیشکش کی تھی اگر ایران معاہدے کی تکمیل کرے تو، تاہم ایران کا اصرار ہے کہ امریکہ پہلے پابندیاں اٹھائے۔ گزشتہ جمعرات کو ویانا کی ایک پرتعیش ہوٹل میں
تعطل کو ختم کرنے کے لیے بات چیت کے دوسرے دور کا آغاز ہوا تھا۔ امریکہ اس بات چیت میں شامل نہیں کیونکہ ایران نے براہ راست مذاکرات سے انکار کیا تھا، تاہم یورپی حکام دونوں فریقین کے درمیان ثالث کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ امریکی وفد سڑک کے اس پار ایک اور ہوٹل میں ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان سید خطیب زادہ نے کہا ہے کہ ہم صحیح راستے پر ہیں اور کچھ پیش رفت بھی ہوئی ہے، لیکن اس کا یہ مطلب یہ نہیں کہ وینا میں مذاکرات حتمی مرحلے پر پہنچ گئے ہیں۔ کویت میں رمضان کے آخر تک جزوی کرفیو میں توسیع کا اعلان کیا گیا ہے۔ کویتی کابینہ کے اجلاس میں توسیع کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ کویتی کابینہ نے جزوی کرفیو میں رمضان کے آخر تک توسیع کی ہے۔ کرفیو جمعرات سے روزانہ شام 7 بجے سے صبح 5 بجے تک ہوگا۔ اخبار 24 کے مطابق کویتی سرکاری میڈیا سینٹر کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ رمضان کے آخری میں وبا کی صورتحال پر نظر ثانی کرتے ہوئے کرفیو ختم کرنے یا برقرار رکھنے کا فیصلہ ہوگا۔ کویتی کابینہ کی پیر کو ہونے والے اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ جزوی کرفیو کا سلسلہ رمضان کے آخر تک جاری رکھا جائے گا۔ اس سے قبل کابینہ نے جمعرات کی شام سے آئندہ جمعرات کی صبح تک جزوی کرفیو کا فیصلہ کیا تھا۔ سیرین ایئر لائن کا لاہور سے دبئی کے لیے پروازیں شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ لاہور سے دبئی کے لیے پروازوں کا آغاز 6 مئی سے شروع کیا جائے گا۔ پاکستان کی نجی فضائی کمپنی سیرین ایئر نے لاہور سے دبئی کے لیے فضائی آپریشن شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ حال ہی میں اسلام آباد اور شارجہ سے بین الاقوامی فضائی آپریشن کا آغاز کرنے والی نجی کمپنی سیرین ایئر نے لاہور سے دبئی کے لیے ہفتے وار 3 پروازیں چلانے کا اعلان کیا ہے۔ سیرین ایئر حکام کے مطابق لاہور سے دبئی کے لیے پروازوں کا آغاز 6 مئی سے ہوگا، جس کے لیے ٹکٹوں کی بکنگ جاری ہے۔ حکام کے مطابق ابتدائی طور پر ان پروازوں کا ایک طرفہ کرایہ 18,000 روپے مقرر کیا گیا ہے۔ خیال رہے کہ سیرین ایئر نے اسلام آباد سے شارجہ کے لیے ہفتے وار 3 پروازیں چلا کر بین الاقوامی فضائی آپریشن کا آغاز کیا تھا۔ اس سے قبل سیرین ایئر کو پاکستان میں اندرون ملک پروازوں کی اجازت دی گئی تھی، تاہم اب ایئر لائن کو متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کے لیے پروازیں چلانے کی اجازت مل گئی ہے۔ سیرین ایئر لائن جدہ، ریاض، دبئی اور شارجہ کے لیے براہ راست پروازیں چلائی گئی، تاہم کورونا وائرس کے باعث عائد سفری پابندیوں کی وجہ سے سعودی عرب کے لیے پروازیں تاحال شروع نہیں کی گئی ہیں۔ نجی ایئر لائن نے 2017 عیسوی میں پاکستان میں مقامی طور پر فضائی آپریشن کا آغاز کیا تھا۔ سیرین ایئر کے فضائی بیڑے میں 4 بوئنگ 737 اور ایک ایئر بس A330 شامل ہے، جبکہ ایئر لائن انتظامیہ نے حال ہی میں ایک اور ایئر بس A330 لیز پر حاصل کی ہے۔ کورونا وائرس کے بعد دنیا بھر میں ہوا بازی کا شعبہ مندی کا شکار ہے، جس کے باعث فضائی کمپنیوں کو شدید مالی مشکلات کا سامنا ہے۔ پاکستان نے سیرین ایئر کے علاوہ ایئر سیال کو بھی گزشتہ برس اندرون ملک پروازیں چلانے کا لائسنس دیا گیا ہے، جبکہ کمپنی بیرون ملک فضائی آپریشن شروع کرنے کا بھی ارادہ رکھتی ہے۔ ابو ظبی کے ٹیکنالوجی گروپ 42 اور اسرائیل کمپنی کا مشترکہ منصوبہ۔ اسرائیل اور امارات نے گزشتہ سال تعلقات معمول پر لانے پر اتفاق کیا تھا۔ ابو ظبی میں مقیم ٹیکنالوجی کمپنی گروپ 42 نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور بگ ڈیٹا ٹیکنالوجیز کو کمرشل بنانے کے لیے اسرائیل کی سرکاری کمپنی رافیل ایڈوانسڈ ڈیفنس سسٹم کے ساتھ مشترکہ منصوبہ تشکیل دیا ہے۔ خبر رساں ادارے ریٹر کے مطابق اس مشترکہ منصوبے جس کا نام پریسائٹ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے، اسرائیل میں ایک تحقیق اور ترقیاتی سائٹ ہوگی جو بینکاری، ہیلتھ کیئر اور عوامی حفاظت جیسے شعبوں کے لیے مصنوعات تیار کرے گی۔ یہ مصنوعات اسرائیلی متحدہ عرب امارات اور بین الاقوامی سطح پر فروخت کی جائیں گی۔ اسرائیلی اور متحدہ عرب امارات نے گزشتہ سال اگست میں تعلقات معمول پر لانے پر اتفاق کیا تھا، جس کے بعد دونوں ممالک کے کاروباری اداروں نے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنے کا ارادہ ظاہر کیا تھا۔ اسرائیل میں متحدہ عرب امارات کے سفیر محمد خواجہ نے کہا کہ مشترکہ منصوبے سے اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کے مابین تعلقات دو طرفہ اقتصادی ترقی کے مواقع کو تقویت ملی ہے۔ G42 ابو ظبی میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور کلاؤڈ
کمپیوٹنگ کمپنی نے جو 2018 عیسوی میں قائم کی گئی تھی، یہ کمپنی سرکاری اور نجی کلائنٹس کے ساتھ کام کرتی ہے۔ یہ ستمبر میں اسرائیل میں بین الاقوامی دفتر کھولنے والے متحدہ عرب امارات کی پہلی کمپنی بن گئی ہے۔ متحدہ عرب امارات کے قومی سلامتی کے مشیر شیخ تہنون بن زید ال نہیان نے اس کے چیئرمین اور شیئر ہولڈر ہیں۔ ابوظہبی کی خود مختار فنڈ مبادلہ نے نومبر میں G42 میں سرمایہ کاری کی تھی اور گزشتہ ہفتے امریکی نجی ایکویٹی کمپنی سلور لیک نے اس کمپنی کو وسعت دینے میں مدد کی تھی۔ G42 کو پچھلے سال اس وقت اہم مقام حاصل ہوا جب اس نے متحدہ عرب امارات اور علاقائی ممالک کے ساتھ مل کر چین کے نیشنل بائیوٹیک گروپ سینو فارم کی تیار کردہ ایک ویکسین کے تیسرے فیز کے کلینکل ٹرائل کے ساتھ طبی خدمات کی پیشکش کی تھی۔